बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। देखती आंखों और सुनते कानों को अस्सलाम वालेकुम। बहनों, भाइयों, दोस्तों और बुजुर्गों, इस्लामी स्कॉलर्स की मालूमाती वीडियोस में आज हम इमाम अली अल हक की सीरत और इनके मज़ार की तारीख को बयान कर रहे हैं। तो दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, सियालकोट के अजीम बुजुर्ग इमाम अली अल हक, जो इमाम साहब के नाम से मशहूर है, 13वीं सदी में फिरोज शाह तुगलक खानदान के दौर में रहे। वो मकामी आबादी के अक्सरियत को इस्लाम कबूल करने के लिए मशहूर है। इमाम साहब ने सियालकोट के राजा से जंग की और शहीद हुए। हजरत इमाम अली अल हक का मज़ार भी सियालकोट शहर में इसी जगह वाक़या है जहां आपको शहीद किया गया था। मकबरे की तरफ जाने वाला रास्ता अक्सर सजदा करने वाले ज़ाहिरीन से लेस होता है। मकबरा अहाते तंग राहदारियों का एक भूल भुलैया है जो पीरों, मुकद्दस मकबरों के मोतद मज़ारात की तरफ जाता है। इमाम अली अल हक का मकबरा दाएं तरफ है, आईनादार गेट वे के जरिए, जिस पर कुरानी नोश्ता हिजाब और हिंदसी डिजाइन हैं। सेन बैठने और माहौल को जज्ब करने के लिए एक दिलकश जगह है। अकब में एक छोटा सा कब्रिस्तान है जहां ढोल बजाना, अकीदत से गाना और रक्स होता है। बाहर का बाजार बहुत फोटोजेनिक है और मज़ार के दाखिली दरवाजे पर एक बड़ी फ्लैट छत सौदे होने की एक खूबसूरत मंजर पेश करती है। इमाम अली अल हक हजरत गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह के 14वें खलीफा थे। हजरत गंज शकर ने अपनी जिंदगी शहनशाह बलबन के दौर में बसर की थी, इसलिए इस माखज से मालूम होता है कि इमाम साहब शहनशाह बलबन के दौर से थे। दोनों बादशाहों में 90 साल का फर्क है। ताहम बाज़ दीगर ज़राए से मालूम होता है कि इमाम साहब ने शहनशाह तुगलक के दौर में मुतहद मुक़द्दस जंगों में हिस्सा लिया। इसलिए मजबूरी तौर पर यह कहा जा सकता है कि इमाम साहब ने गालबन अपनी जिंदगी शहनशाह तुगलक के ज़माने में गुजारी थी। ये कानून फितरत है कि जब भी ताकतवर लोगों की तरफ से गरीबों की नस्ल कशी होती है तो अल्लाह ताला अपने मुकद्दस और बुजुर्गों को गरीबों के लिए भेजकर इन पर अपनी रहमत नाज़िल फरमाते हैं, जो जुल्म के खिलाफ फतह और कामरानी की तरफ रहनुमाई करते हैं। इमाम अली अल हक इन सूफी बुजुर्गों में से एक थे जिन्हें इस्लाम का नाम रोशन करने के लिए भेजा गया था। मकामी तौर पर इमाम अली हक को इमाम साहब के नाम से भी जाना जाता है। इमाम साहब के साल वलादत और मकाम के बारे में वाज़ा मालूमात नहीं है, अलबत्ता मुख्तलिफ ज़राए मौजूद हैं जो इनके जाए पैदाइश और वक्त के करीब आते हैं। मिसाल के तौर पर जनाब नवीद सुल्तान अपनी किताब रूहानियत के अपने आईने में सियालकोट में कहते हैं कि इमाम साहब शहनशाह फिरोज शाह तुगलक के ज़माने में दिल्ली शहर में बैतुल फ़करा में पैदा हुए थे। जबकि बाद दूसरे ज़राए, मिसाल के तौर पर सूफी सुन्नतों की एक पुरानी किताब जिसका एक नुस्खा आज सूफी गुलाम फरीद मौजूद चिट्टी शेखा के पास मिलता है, कहते हैं कि इमाम अली अल हक हजरत के 14वें खलीफा थे। गंज शकर रहमतुल्लाह हजरत गंज शकर ने अपनी जिंदगी शहनशाह बलबन के दौर में बसर की थी, इसलिए इस मागज से मालूम होता है कि इमाम साहब शहनशाह बलबन के दौर से थे। दोनों बादशाहों में 90 साल का फर्क है। ताहम बाज़ दिगर ज़राए से मालूम होता है कि इमाम साहब ने शहनशाह तुगलक के दौर में मुक़द्दस जंगों में हिस्सा लिया। जनाब नवीद सुल्तान अपनी किताब रूहानियत के आईने में सियालकोट में कहते हैं, तुगलक के दौर में सियालकोट पर एक हिंदू राजा सहनपाल की हुकूमत थी। दुश्मनों से शहर किला को हमला आवरों के बचाने के लिए राजा ने किले के चारों तरफ एक हिफाजती दीवार बनाना शुरू कर दी। नामालूम वजूहात की बिना पर राजा रोजाना दीवार बनाता था जो शाम को गिर जाती थी। ये पुरसरार अमल इतने दिन तक चलता रहा, राजा दीवार से बहुत परेशान था। इसने अपने हिंदू दरबारियों से हल तलब किया। दरबारियों ने राजा साहब को मशवरा दिया कि दीवार इस वक्त तक तमीर नहीं की जाएगी जब तक दीवार पर किसी मुत्तकी मुसलमान का खून न बहाया जाए। राजा ने इस तजवीज को कबूल कर लिया और एक मुत्तकी मुसलमान की तलाश शुरू कर दी। एक दिन मुराद अली नामी एक मुसलमान नौजवान नदी के किनारे वजू करते हुए पकड़े गए, जो अब भी शहर में बहती है। राजा
کی فوج نے نوجوان کو گرفتار کر کے شہید کر دیا۔ اس کا سر قلعہ کی شمالی دیوار کے نیچے رکھا گیا تھا۔ اس نسل کشی کے بعد قلعے کی دیواریں تعمیر کی گئی جو بعد میں نہیں گری۔ مراد علی کی والدہ مائی راستی نے رو رو کر اس وقت کے صوفی بزرگ حضرت ملک شاہ ولی اللہ سے بدلہ مانگا۔ انہوں نے والدہ کو مدینہ سعودی عرب کا مقدس شہر جانے کا مشورہ دیا۔ مائی راستی نے جواب دیا کہ وہ بہت غریب عورت ہے اور مدینہ جانے کے قابل نہیں ہے۔ حضرت ملک شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ نے آنکھیں بند کرتے ہوئے فرمایا، جب اس کی آنکھ کھلی تو مدینہ میں تھی جہاں ان کی دعائیں قبول ہوئیں۔ مدینہ سے وہ اسی طرح دہلی پہنچی مائی راستی دہلی میں اس وقت کے شہنشاہ فیروز شاہ تغلق کے دربار میں پہنچی اور بدلہ لینے کی درخواست کی۔ اس کی کہانی سن کر شہنشاہ کو بہت دکھ ہوا۔ امام علی الحق اس وقت شہنشاہ کے شاہی مہمان تھے۔ شہنشاہ نے امام علی الحق رحمت اللہ علیہ سے کہا کہ وہ بادشاہ سے بدلہ ہے۔ امام صاحب رحمت اللہ علیہ نے فوراً فوج کی ایک مناسب بریگیڈ تشکیل دی اور جہاد کے لیے سیالکوٹ کی طرف سفر شروع کیا۔ اس کے ساتھ ان کی دلیر بھائی بھی تھے۔ جو فوج کے جلندر پہنچی تو اس کے بھائی امام ناصر بیماری سے فوت ہو گئے۔ اس نے جلندر میں اپنے بھائی کی قبر کشائی کی اور فوج آگے بڑھی۔ جب امام علی الحق رحمت اللہ علیہ کی فوج جگت پور موجودہ پسرور پہنچی تو مسلمانوں کے فوج نے اپنی پہلی جنگ راجہ سہن پال کے شور ویریوں سے لڑی۔ اگرچہ دشمن تعداد میں بہت تھا لیکن پھر بھی وہ جنگ ہار گئے۔ امام صاحب رحمت اللہ علیہ کے بھائی میرا برخوردار نے بہادری سے مقابلہ کیا، بے شمار کافروں کو قتل کیا اور شہید ہوئے۔ راجہ کی فوج ڈر گئی اور جنگ سے بھاگ گئی۔ مسلمانوں کی فوجیں فتح یاب ہوئی اور آگے بڑھی۔ جب فوج آج کل کے امن آباد روڈ کے مقام پر پہنچی تو اس کے راجہ سہن پال کی فوج سے دوسری جنگ ہوئی۔ راجہ کی فوج اپنے دور حکومت کی حفاظت کے لیے بھرپور طریقے سے لڑی، لیکن مسلمان جہاد اور بعد کی زندگی میں جنت کے یقین سے بھرپور تھے۔ امام صاحب رحمت اللہ علیہ کی فوج نے اس جنگ میں بھی راجہ کی فوج کو شکست دی۔ امام صاحب رحمت اللہ کے ایک اور بھائی امام غالب رحمت اللہ علیہ نے بھی جذبہ الہی سے بھرے دن سے جنگ کی اور اسلام کے نام پر شہید ہوئے۔ امام صاحب رحمت اللہ قلعہ کی طرف آگے بڑھے۔ راجہ سہن پال کی فوج دوسری جنگ سے پیچھے ہٹ گئی اور نتیجہ راجہ اپنی متوازن فوج کے ساتھ اپنے محل میں پناہ لینے پر مجبور ہو گیا۔ امام علی الحق نے اپنے بھتیجے سید سورہ رو کو حکم دیا کہ مغرب کی نماز قلعہ کے اندر ادا کی جائے گی، اس لیے قلعہ میں داخل ہونا اور اللہ کے نام سے فتح حاصل کرنا بہت ضروری ہے۔ امام صاحب کے الفاظ نے ان کی فوج کے دلوں کو اسلام کی سچی محبت سے سرشار کر دیا اور اللہ اکبر کے نعرے لگاتے ہوئے قلعے میں داخل ہو گئے۔ امام صاحب نے قلعہ اور شہر کو فتح کیا۔ آمد کی دیگر وجوہات جناب نوید سلطان اپنی اسی کتاب روحانیت آئینے میں سیالکوٹ میں فرماتے ہیں کہ دوسرے ذرائع جو اس بات کی تصدیق کرتے ہیں کہ امام علی الحق حضرت گنج شکر رحمت اللہ علیہ کے 14ویں خلیفہ تھے، وہ کہتے ہیں کہ امام علی الحق نہیں آئے سیالکوٹ میں جہاد کرنا، بلکہ وہ حضرت بابا گنج شکر رحمت اللہ کی بیعت پر امن سے اسلام پھیلانے آئے تھے۔ ان کی آمد کی حقیقت تو اللہ تعالیٰ کو ہی معلوم ہوگی، لیکن یہ سچ ہے کہ سیالکوٹ کے ہزاروں غیر مسلموں نے امام علی الحق کی روحانیت کی وجہ سے اسلام قبول کیا۔ وہ کئی سال سیالکوٹ میں مقیم رہے اور مقامی غیر مسلموں کو اپنی روحانیت سے متاثر کیا، جس کے نتیجے میں ہزاروں غیر مسلموں نے امام علی الحق کی ہتھیلی پر اسلام قبول کیا۔ انہوں نے اپنی زندگی میں اس وقت سیالکوٹ کے شہر کو اسلام کی سنہری خوبیاں سکھانے کے لیے وقف کر دی۔ انہوں نے سیالکوٹ میں اس جذبے کے ساتھ اسلام میں عمل کیا جس نے اس غریبوں اور ناداروں کے لیے ایک نعمت، عام مسلمانوں حتیٰ کہ غیر مسلمانوں کے لیے ایک نمونہ اور جابر حکمرانوں کے لیے حقیقی کیچ بنانے کی کوشش کی۔ جناب اشفاق نیاز اپنی کتاب تاریخ سیالکوٹ میں فرماتے ہیں کہ 686 ہجری وہ سال تھا جب عظیم صوفی بزرگ امام علی الحق نے آسمان کی طرف سفر شروع کرنے کے لیے اپنی آنکھیں بند کی۔ امام علی الحق بن سید حسن مکی
بن سعید احمد بن سعید یوسف بن سعید اسحاق بن سعید ہاشم بن سعید عبدالرزاق بن سعید عربی بن سعید محمد صالح بن سعید علی اکبر بن سعید طاہر بن سعید محی الدین بن سعید عبداللہ بن سعید ابو الحسن احمد بن سعید موسیٰ بن سعید ابراہیم اصغر بن سعید امام موسیٰ کاظم بن سعید امام جعفر صادق بن سعید امام باقر بن سعید امام زین العابدین بن سعید امام حسن بن سید حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ۔ شہر کے پرانے حصے میں ایک چھوٹی سائٹ گئی ہے جس میں حضرت امام علی الحق کا مزار ہے۔ اس مزار پر ماضی میں شہنشاہ اکبر بھی جا چکے ہیں۔ سکھوں کے دور میں سردار گنڈا سنگھ اور سردار جھنڈا سنگھ نے کئی بار مزار کے بے حرمتی کی، لیکن رنجیت سنگھ کے دور میں بعد میں آنے والے سکھ حکمرانوں نے اس رواج کو روک دیا۔ مقبرے کی طرف جانے والا راستہ اکثر سجدہ کرنے والے زائرین کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے۔ مقبرہ احاطے تنگ رہداریوں کا ایک بھول بھلیا ہے جو پیروں اولیوں کی متحد مزارات کی طرف جاتا ہے۔ امام علی الحق کا مقبرہ دائیں طرف ہے۔ امام علی الحق رحمت اللہ اگرچہ جسمانی طور پر موجود نہیں ہے، لیکن شہر سیالکوٹ کی ان کی روحانیت اور اسلام سے محبت ہمیشہ کے لیے عطا ہے۔ ان کا مقبرہ امت مسلمان کے درمیان اہم عقیدت، ہمت اور خدا پر یقین کا علامتی مرکز بنا رہے گا۔ تو دوستو، اس کے ساتھ ہی ہم کل تک کے لیے اجازت چاہتے ہیں۔ کل ہم شیخ ابراہیم بن شیخ عبدالعزیز کی سیرت اور ان کے مزار کی تاریخ کو بیان کریں گے۔ تو دوستو، اللہ حافظ۔